حقیقت بول رہا ہے کہیں بھی لگتے نہیں ہو ہمارے کو تو کریم بھائی تھے تو کیا نہیں ہے تو کیا اللہ کے طرف سے بہت آئے بولے نا بہت آئے گئے دیکھی سیاست میں برداشت کرنے کا مادہ رکھنا پڑتا ہے نہ تو اس کے بعد بھی بولتا ہے بھائی خالی ایسا کرا نا شیخ رشید نے بولے اس سے کوئی بھی گڑبڑی ہو جاتی پوچھ کے نہیں آئے رنگ محفل اڑا گیا دادا سب کے دل کو دکھا گیا دادا رنگ محفل اڑا گیا دادا سب کے دل کو دکھا گیا دادا سب کو ہر دم ہنساتا رہتا تھا سب کو ہر دم ہنساتا رہتا تھا آج سب کو رلا گیا دادا سب کو رلا گیا دادا آج سب کو رلا گیا دادا اب یہاں سے بند شروع ہوتا ہے سماعت فرمائیں آج سب کو رلا گیا دادا اس کا چہرہ ہمیں ستائے گا اس کا کردار یاد آئے گا اس کا چہرہ ہمیں ستائے گا اس کا کردار یاد آئے گا یہ زمانہ خلیل دادا کو یہ زمانہ خلیل دادا کو مرتے دم تک نہ بھول پائے گا مرتے دم تک نہ بھول پائے گا مرتے دم تک نہ بھول پائے گا اتنی جلدی چلا گیا دادا اتنی جلدی چلا گیا دادا آج سب کو رلا گیا دادا آج سب کو رلا گیا دادا آج سب کو رلا گیا دادا نوجوانوں کا حوصلہ تھا وہ اور بزرگوں کا آسرا تھا وہ نوجوانوں کا حوصلہ تھا وہ اور بزرگوں کا آسرا تھا وہ کتنے بیواؤں اور یتیموں کے کتنے بیواؤں اور یتیموں کے دل سے نکلی ہوئی دعا تھا وہ دل سے نکلی ہوئی دعا تھا وہ دل سے نکلی ہوئی دعا تھا وہ اس لیے یاد آ گیا دادا اس لیے یاد آ گیا دادا آج سب کو رلا گیا دادا آج سب کو رلا گیا دادا آج سب کو رلا گیا دادا ہمارے وارڈ 19 نمبر سے وکیل قریشی صاحب اپنے بے شمار دوستوں کے ساتھ ساتھیوں کے ساتھ آئے ہیں ہم ان کا استقبال کرتے ہیں میں نے جو سنا تھا خلیل دادا کے لیے میں نے جو دیکھا خلیل دادا کا میں نے وہ کچھ بند لکھے سماعت فرمائے آج سب کو رلا گیا دادا خدمت خلق اس کی فطرت تھی اس کے اوپر خدا کی رحمت تھی خدمت خلق اس کی فطرت تھی اس کے اوپر خدا کی رحمت تھی کیا مبارک ملا تھا دن اس کو کیا مبارک ملا تھا دن اس کو کیا مبارک ملا تھا دن اس کو یہ بھی اللہ کی عنایت تھی یہ بھی اللہ کی عنایت تھی رحمتوں میں نہا گیا دادا رحمتوں میں نہا گیا دادا آج سب کو رلا گیا دادا آج سب کو رلا گیا دادا آج سب کو رلا گیا دادا اصلی ہیرو ہمارا دادا تھا آج سب کو رلا گیا دادا اصلی ہیرو ہمارا دادا تھا اس کا اپنا الگ ہی جلوہ تھا اصلی ہیرو ہمارا دادا تھا اس کا اپنا الگ ہی جلوہ تھا
سب محبت سے دیکھتے تھے اسے, سب محبت سے دیکھتے تھے اسے. جب ہی وہ شہر میں نکلتا تھا, جب بھی وہ شہر میں نکلتا تھا, جب بھی وہ شہر میں نکلتا تھا, سب یہ بولے کہاں گیا دادا, سب یہ بولے کہاں گیا دادا. آج سب کو رلا گیا دادا, آج سب کو رلا گیا دادا, آج سب کو رلا گیا دادا. دوسروں کے لیے وہ جیتا تھا, سب کا غم اپنا غم سمجھتا تھا. دوسروں کے لیے وہ جیتا تھا, سب کا غم اپنا غم سمجھتا تھا. قوم و ملت کا درد تھا اس کو, قوم و ملت کا درد تھا اس کو. وہ حقیقت میں ایک مسیحا تھا, وہ حقیقت میں ایک مسیحا تھا. ہم سے دامن چھوڑا گیا دادا, ہم سے دامن چھوڑا گیا دادا. آج سب کو رلا گیا دادا, آج سب کو رلا گیا دادا, آج سب کو رلا گیا دادا. جانے کتنوں کا وہ سہارا تھا, ہندو مسلم سبھی کو پیارا تھا. جانے کتنوں کا وہ سہارا تھا, ہندو مسلم سبھی کو پیارا تھا. بھائی تھا وہ رشید صاحب کا, بھائی تھا وہ رشید صاحب کا. ہم کو بھی جانو دل سے پیارا تھا, ہم کو بھی جانو دل سے پیارا تھا. جام غم کا پلا گیا دادا, جام غم کا پلا گیا دادا. آج سب کو رلا گیا دادا, آج سب کو رلا گیا دادا, آج سب کو رلا گیا دادا. آخری دو بند جو آصف صاحب نے مجھے ایک لسٹ دیا تھا, آخری دو بند پڑھتا ہوں. آپ نے بہت اچھا سنا, یہ بھی سن لیجیے. سماعت فرمائیں. آج سب کو رلا گیا دادا, علی صدر صاحب, ارشاد انجم صاحب. سماعت فرمائیں. اپنے ہاتھوں کو مل کے چلتے تھے, یعنی رستہ بدل کے چلتے تھے. اپنے ہاتھوں کو مل کے چلتے تھے, یعنی رستہ بدل کے چلتے تھے. دیکھتے ہی خلیل دادا کو, دیکھتے ہی خلیل دادا کو. ارے غیرے سنبھل کے چلتے تھے, آڑے تیرچے سنبھل کے چلتے تھے. دھاک ایسی جما گیا دادا, دھاک ایسی جما گیا دادا. آج سب کو رلا گیا دادا, آج سب کو رلا گیا دادا, آج سب کو رلا گیا دادا. آخری بند سماعت فرمائیں. تم کسی سے بھی ڈر کے مت رہنا, آج سب کو رلا گیا دادا. تم کسی سے بھی ڈر کے مت رہنا, اور کسی کا بھی ظلم مت سہنا. تم کسی سے بھی ڈر کے مت رہنا, اور کسی کا بھی ظلم مت سہنا. یہ ہمارے سرپرست, ہمارے لیڈر شیخ رشید صاحب بیٹھے ہیں, آصف شیخ رشید صاحب بیٹھے ہیں, ان کے حوالے سے یہ آخری بند سماعت فرمائیں. تم کسی سے بھی ڈر کے مت رہنا, اور کسی کا بھی ظلم مت سہنا. یہ جو بیٹھے ہیں یہ بھی شیرا ہیں, یہ جو بیٹھے ہیں یہ بھی شیرا ہیں, یہ جو بیٹھے ہیں یہ بھی شیرا ہیں. کوئی چھیڑے تو ان سے کہہ دینا, کوئی چھیڑے تو ان سے کہہ دینا, کوئی چھیڑے تو ان سے کہہ دینا. ان کے اندر سما گیا دادا, ان کے اندر سما گیا دادا, ان کے اندر سما گیا دادا. آج
سب کو رلا گیا دادا، آج سب کو رلا گیا دادا، آج سب کو رلا گیا دادا۔ کل نفس ذائقۃ الموت، سب کو معلوم ہے ایک دن جب میں بھی دنیا جاؤں گا تو یہی پڑا جائے گا، اور سب کو ایک دن یہ دنیا چھوڑ کر کے جانا ہے، کوئی آگے کوئی پیچھے، کوئی دیر سویر، کوئی دنیا کے اندر آبے حیات پی کر کے نہیں آئے، چاہے مسلمان ہو چاہے ہندو بھائی۔ اور صحیح بات ہے، یہ فطرتی بات ہے کہ جب کسی کا کوئی اہل خانہ کا دنیا سے جانا ہوتا ہے تو ظاہر سی بات ہے یہ غم ضرور ہوتا ہے، اور غم صرف تین دن منایا جاتا ہے، لیکن بہت سارے میں لوگوں کو دیکھا ہوں کہ جو ان کے چاہنے والے ہیں، ان کے دوست و احباب ہیں، جو ایسے بھی چاہنے والے جو ہم جن کو نہیں جانتے تھے، آج بھی وہ ان کی باتیں نکلتی ہے تو ان کے آنکھوں سے آنسو نکل جاتے ہیں۔ میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ لوگ بھی صبر کریں تاکہ، صبر کرنا ہی ہم کو بتایا گیا ہے، اور ان کے لیے مغفرت کی دعا آپ لوگ بھی پڑھیں، ہم بھی پڑھیں، ان کے لیے مغفرت کے لیے ضرور اپنے دعاؤں کے اندر ان کو یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ خلیل بھائی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کی کروٹ کروٹ مغفرت فرمائے۔ بہرحال آج کا جلسہ تعزیت کے ساتھ ساتھ سیاسی بھی جلسہ ہے، اور گروار وارڈ میں یہاں بھی یہ علاقے کے اندر بھی خلیل بھائی کے بہت سارے چاہنے والے ہیں، کوئی لوگ ایسا سمجھتے ہو گئے شہر میں کہ اب خلیل بھائی چلے گئے اب سب ختم، لیکن شاید وہ نہیں جانتے کہ جتنے ایسے جو بیٹھے ہوئے غریب چاہنے والے خلیل بھائی کے اور ہماری پارٹی کے اور میرے اہل خانہ کے چاہنے والے، یہی تو سب خلیل بھائی ہیں، ہمارے اور ان کے ہی اللہ کے رحم و کرم سے ان کے ہی بلبوتے کے اوپر ہم لوگ سیاست بھی کرتے ہیں اور لوگوں کے کاموں کو انجام بھی دیتے ہیں۔ کچھ چرکٹ لوگ میں سنا ہوں کہ واٹس ایپ کے اوپر بہت کچھ بول رہے تھے، میں تو واٹس ایپ چلاتا نہیں، اور اپنے لوگوں کو منع کرتا ہوں کہ واٹس ایپ کے اوپر کوئی چیزیں ایسی نہ لکھا کرو جس سے کسی کا دل دکھے، لیکن کچھ لوگوں کی عادت ہے کہ جاتی نہیں۔ میرا رکشہ چلانے والا ہے افضل، آپ لوگوں نے ایک آدھی ویڈیو دیکھے ہوں گے کلپ، یہ آن پہ جاتا تھا پیچھے بات کا بچہ، اور میں نے جو آخری ماں سب ہے اس کے پہلی والی ماں سب میں بولا تھا، بہت موجود ہے، بہت موجود ہے، نہ باپ نے کبھی تمیز سکھایا، نہ باپ کو تمیز ہے، نہ ان کو آئیں گی کہ تمیز، آپ لوگ اچھی طرح جان گئے ہو۔ ایک پانچ برس کے اندر یہ علاقہ بھی کوئی چھوٹا بڑا دیکھتے گیا ہو، جب کام نکلا تو کون میں کون، اور یہ شیخ رشید کی رہنمائی کے اندر ہی ادھر بھی ڈیولپ ہوا ہے، بھول گئے کیا، بھول گئے ڈھائی سال آپ لوگ میرے ساتھ تھے، نو نوٹک تھے تو تم کو دیکھ کر کے فنڈ نہیں دیا گیا تھا، یہ فنڈ یہ یہاں کے گروار واٹ کے چاہنے والوں کے لیے دیا گیا تھا، جب جا کر کے چمک جھمک نکل گئی،
تو ان کو تمیز ہے ہی نہیں. حالانکہ جب آخری ماں سب ہوئی تھی تو چیرکوٹ اٹھتا تھا دو ٹیم کے بعد کان میں کچھ بولا شاید بھنگ لگ گئی لیکن باہر بول دو کیونکہ پہلی ماں سب بولا تھا کہ آج نکل رہا ہے دیکھتا کدھر سے گیا پتہ نہیں چلا. خالی اتنے ہی ایریا کے اندر اسلام آباد میں ایوب نگر میں گاندھی نگر میں یہ جو دھار دکھاتے ہیں نا یہ بہت ڈرپوک لوگ ہیں. یہ خالی آنکھ پر آتے ہیں لیکن ان کی آنکھ اگر الٹا جاؤ نا باتیں میدان چھوڑ دیے. حقیقت بول رہا ہوں. اور یہ میں آج سے نہیں جانتا نا جب سے میں راجکرن میں آیا 84 ممبر بنا وہاں سے ان کے والد محترم کو پہچانتا ہوں. ارے بچوں کو پھر بات میں دے جائے لیکن ہم تو ایسا ہے بھیا کہ ہم سب بھول جاتے ہیں. اب خلیل بھائی چلے گئے اللہ کو پیارے ہو گئے تو ہم کسی سے جاتی دشمن کبھی رکھتے ہی نہیں نہ رکھے کسی کے ساتھ نہ تو اس کے بعد بولتا ہے بھائی خالی ایسا کرا نا شیخ رشید نے بولے کس سے بھی کوئی بھی گڑبڑی ہو جاتی پوچھ کے نہیں جائے لیکن اب میں اس راستے پہ نہیں جاتا. وہ بھی کلمہ کو میں بھی کلمہ برابر نا. اور پھر بڑا بھائی بھی بولتا لیکن تمیز ہے نہیں بڑے بھائی کی تھوڑا کبھی کبھی میں بگڑ جاتا تھی تو اس کی تمیز نہیں کرتے لیکن بہرحال ٹھیک ہے. ایسے لوگ بہت آئے میرے پاس میری زندگی میں بہت آئے بھی اور بہت گئے بھی. ان کے جیسا ہمارے بھائی نے ہم لوگوں نے کسی کی زمین کے اوپر پولیس سے مل کر کے قبضہ نہیں کیا. کہیں بھی قبضہ کر لو اپنے باپ کا راج چل کہیں سونار کی زمین پہ قبضہ کر لو بیٹھ ڈالو لوگوں کو پھنسا دو ایسی بھی سیکر کے اوپر قبضہ کر لیا. بولنے کا مطلب ہم چاہتے تو بہت کچھ کر سکتے لیکن ہم کو اس راستے پہ نہ کل جانا تھا نہ آگے کبھی جانا ہے. آصف بھائی نے بتایا نا کہ اللہ ان کی حفاظت کرے اللہ ان کو اچھا رکھے. میں بھی یہی ہوا لیکن غلط تو بہرحال غلط ہوتا ہے. کب تک بیوقوف بنائیں گے آپ لوگ 4 لاکھ کے 2 لاکھ کے 3 لاکھ کے. ارے جو 7 تھے بےچارے آئے 7 میں 3 دوسرے ہیں 4 7 میں آئے ہیں. پکش چلانے کا ایک طریقہ آخری تک اسٹینڈنگ میں مئی کو بیٹھا ہے ہمارا پہلوان یہاں ایک کوئی بہن نہیں چاہ تابا رکھتے ان کا فنڈ بھی لے لیتے لیٹر بھی دادا گیری سے لے لیتے. تو بہرحال ٹھیک ہے. میں نہیں سمجھتا کہ آنے والے دنوں کے اندر اس علاقے میں یا اسلام آباد میں ان کو سانوبھوتی ملے گی اور یہ چن کر کے آئیں گے. یہ بات صحیح ہے کہ ہر جس صرف اللہ کے کوشش انسان کوشش کرتا ہے. اب رہ گیا آصف بھائی بتلا رہے تھے آمدار صاحب کی بات اور کیا بولے دو لوگ کو تم نے دو بھائی خلیفہ وہ اورنگ آباد سے ان کے خاصدار نے جاتے جاتے جب یہ سرکار نے اورنگ آباد کا نام اور عثمان آباد کا نام جب بدلا تو انہوں نے بولا کہ کانگریس اور راشٹر وادی کے لوگ جو کہیں بھی ان کے آمدار دکھے تو ان کو جوتے گار لیں. پہلے تو میں بولوں گا دوستو کہ خود یہ امتیاز جلیل خاصدار اور ہمارے ایم ایل اے صاحب کون سی ڈیل کر رہے ٹیکسی کے اندر گئے تھے. ان کے پاس تو پرائیویٹ گاڑی ہے نا کون سی ڈیل کرنے گئے تھے. آصف بھائی نے تو اتنا ہی بتایا کہ انہوں نے ایک ڈیل دلی میں کری 16 جون کو. اس کے پہلے راجیہ سبھا کے اندر بی جے پی کو ووٹ دینے کا ڈیل جو ہوئی ٹیکسی میں جا کے وہ کیوں نہیں بتاتے آپ. اور یہ امتیاز ذریعے
یہ بولتا ہے ارے یہ سب سپری بھاج لوگ ہیں، یہ بی جے پی کے پنٹر لوگ ہیں، دونوں بھائی بھی اور امتیاز جلیل بھی، اور ایم آئی ایم کے سب لیڈر بھی جا کے بھی ہے، سب بی جے پی کے دلالے ہیں۔ آصف نے بتایا ابھی کہ صحیح معنوں میں ان کے وجہ سے مسلمانوں کا زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ اگر یہ بی جے پی کو ووٹ نہیں دیتے، راجیہ سبھا کے اندر اگر افراتفری نہیں ہوتی، تو ظاہر سی بات ہے اورنگ آباد اور عثمان آباد کا نام بدلا نہیں جاتا، سرکار قائم رہتی۔ لیکن کیونکہ ان کو صرف پیسے سے مطلب، انہوں نے مسلمانوں کو استعمال کر کے صرف اپنا مفاد حاصل کیا ہے۔ یہ دو بھائی خلیفہ نے بھی، تیسرا خلیفہ یہ اورنگ آباد والا جو مہاراشٹر کا صدر ہے۔ دوستو منطق بات ہے نا، مولانا نے بتایا تو بولے ایسے مفتی جو رہتا ہے منطق زیادہ بولتا ہے۔ انہوں نے بولا تھا پہلی مرتبہ جب میں ہاتھ آتا تو خیبانی صاحب کے جلسے کے اندر بولے تھا میں ایک روپیہ نہیں کھاؤں، مطلب کروڑ سے کھاؤں، ایسی بات، ایک روپیہ نہیں کھاؤں گا مطلب کروڑوں سے کھاؤں گا، اور کام بھی کچھ کروں گا یہ شہر میں۔ تم ایک ٹیم دیے، دو ٹیم دیے، لیکن یہ شہر کو اگر وکاس اور ڈیولپ کی طرف لے جانا ہے تو فی الحال کارپوریشن الیکشن جو آ رہا ہے اس کے اندر ہر حال میں آپ کو یہ شہر اچھا بنانے کے لیے، خوبصورت بنانے کے لیے۔ ارے یہ تو آمدار تھے، کتنا فنڈ لایا گورنمنٹ سے؟ آصف بھائی نے 15 کروڑ روپیہ لایا، 15 43 ہو گیا فنڈ ہے، اور ابھی آپ کے گاندھی نگر چوک سے شروع ہونے والا 10 کروڑ میں سے، وہ ایک دن میں اتار رہے ہیں سیمنٹ روڈ، ابھی ہے سیمنٹ روڈ کا بنا جلسے کے بعد، ایک 5 کروڑ پیسہ ریلیز ہو گیا، ایک 5.5 کروڑ مہاپور کے لیٹر کے اوپر ریلیز ہو گیا بھائی۔ اور جتنے ابھی سیمنٹ روڈ گاؤں کے اندر، فی الحال آگا روڈ اور سید عبدالحمید روڈ یا 20 نمبر کے اندر باقی بہت سارے علاقوں میں شہر بن گئے، یہ کارپوریشن فنڈ سے ہم نے کام کیا ہے، یہ گورنمنٹ فنڈ نہیں ہے، یہ تو 20 کروڑ کے کام کی شروعات ہونے جا رہی ہے۔ اس میں سے پہلا 1 کروڑ آشا نگر کا مین روڈ کا کام ان قریب کل شام تک پورا ہو جائے، ایسی شروعات ہے۔ اور یہ جتنے بھی کام ہوئے آگا روڈ کے یا سیو روڈ کے جو پاک پنچتن چوک ہے، اس کے علاوہ دیانا وارڈ کے اندر وارڈ نمبر 3 ہو 4 نمبر بولو یا کوئی بھی وارڈ میں جتنا فنڈ استعمال ہوا ہے پچھلے سال میں قریب 60 کروڑ روپے کے کام یہ شہر کے اندر سیمنٹ روڈ کے ہو رہے ہیں۔ ابھی تیسرا فیز باقی ہے، اس کا بھی مہینے آخری ماہ سبھا کے اندر 15 ویک تو آئے کے اندر 15 کروڑ روپیہ آگا روڈ کا وہ آگے منظور کروا دیا، تاکہ آگے تک کا دریا گاؤں تک کا پورا روڈ بن جائے۔ تو ہم اس طریقے کے کام کرنے والے لوگ، ہم اس طریقے سے نہیں کہ خالی بول بچن، خالی بول بچن نہیں، سمجھے نا، ہم صرف کام کرنا جانتے ہیں، اور انشاءاللہ آگے کام کرتے ہی رہیں گے، زندگی رہی جب تک ہم پد پہ ہو یا نہ ہو۔ ہم کو سمجھتا ہے آج بھائی صاحب کی بھی سرکار بن گئی نا، تو انشاءاللہ اس سے بھی ہم فنڈ لانے کی طاقت رکھتے ہیں اللہ کے کرم۔ میری بات یاد ہوگی کدوائی روڈ کے اوپر میں نے بولا تھا ویلکم ویلکم ریاض بھائی آ جاؤ، آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ اگر شیطان کی بھی حکومت ہوتی تو اس سے بھی ہم کام کروا لینا جانتے ہیں،
یہ تو بی جے پی گورنمنٹ ہے، یوتی سرکار میں ہی گرگا ڈیم کی اسکیم کی منظوری ملی تھی ہم کو، معلوم میں وہ بھی نہیں چھپاتا، لیکن کام کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، جب تو ماندار بھی نہیں تھا لیکن پریسیڈنٹ تھا، اور ایسے انیک کام کہ آصف بھائی کے ٹائم میں ہو، میرے ٹائم میں ہو، 2012 کے مہاپور کے ٹائم میں ہو، ابھی کے 5 سال کے اندر ہو، یہ شہر کے اندر ہم لوگوں نے کام کیا ہے اور زمین پہ کام کیا ہے، اور آگے بھی انشاءاللہ آپ لوگوں نے اگر میجورٹی دیا تو مجھے امید ہے دینے والے ہیں، دینے والے کیا بھائی بتاؤ یار، دینے والے کیا، ارے ان کا زبڑا صاف کریں گے، کرو ذرا، جیسی کام نکلا ابھی تمہیں کہا تھا باپ کی ان بیٹے کی، لاک ڈاؤن لگا دکان بند، عید آئی دکان بند، ایسا رندا رہتے کیا؟ ہمارا تو ایسا نہیں ہے، اللہ کے رحم و کرم سے آپ لوگ کی دعاؤں سے ہر مرتبہ در کھلا ہے، در کھلا ہی رہے گا، اللہ نے دیتا ہے تو ہم دیتے، ہماری بھی اوقات نہیں ہے، حیثیت نہیں ہے، دینے والی ذات صرف وہ ہے، ہمارے ذریعے تو صرف اللہ کام لے لیتا ہے غریبوں کے، اور انشاء اللہ آگے لیتے رہے گا، ادھر سے ریاض بول رہا کہ ادھر سے بول رہا بلی پتھر گئے، مجھے 25 سال 30 سال رہ کر رہے میں نے، یہ ان کا کارنامہ تھا، اور آصف بھائی نے بولے نا غلام بنا کے رکھے تھے، لیکن ایسا نہیں تھا آصف بھائی، جھوڑ بٹی کے اور غریب لوگ غلام نہیں تھے، ان کے پاس اصل میں آپشن نہیں تھا، سمجھے، جیسی آپشن ملا شیخ رشید کی شکل میں آئے اللہ کے گھر سے، جناب ساتھ کے دوران یہ غلام نہیں تھے، وقتوں کا انتظار کر رہے تھے، اور خالی جھوپڑ پٹی کے غریب لوگ ہی نہیں، اس وقت تو بنکر بھائیوں نے بھی سپورٹ کر دیا تھا کہ ارے بہت ہو گیا، ان کو گھر بھیجنا چاہیے، لیکن بعد میں اللہ کو پیارے ہو گئے، اللہ ان کی بھی مغفرت، ان کے چھوٹے بیٹے کی بھی مغفرت کرے، اس طریقے سے ہم لوگوں نے چاہے بلی پتر کا وشے ہو یا شہر کے ایسے بہت سارے مسائل ہیں، ہم لوگوں نے ہمیشہ سالو کرنے کی کوشش کی، حل کرنے کی کوشش کی، اور اس کو پائے تکمیل تک اللہ کے کرم سے آپ لوگ کی دعاؤں سے ہم نے پہنچا ہے، ہمارا یہ کام نہیں ہے جو آندر پن سے شیخ رشید کے دور میں مرحوم حاجی شبیر احمد صاحب کا میں نے شادی ہال بنوایا تھا، اس پہ بھی قبضہ کرو، بھاڑا میں کھاؤ، 12 گالی بھی بنا لوں آپ پکڑ میں لوگوں کو بیٹھا، اور میونسپلٹی کے مال کو کیا، ان کی عادت یہ قبضہ کدھر بھی کرنے کا، بیچو باپ کا راج پالکی ڈاکے کے نیچے بنا شادی ہال، بنا اسلام آباد میں ہال، سب کھا پکڑ کا، جیسے باپ کی عادت پڑی ہے ویسے بیٹھو، ہمارے ایسا تو ہے نہیں بھیا، ارے ان کے تو ایسے تھے کارنامے ہیں باپ کے ہیں، لیکن میں بتانا نہیں چاہتا، پن مٹھی رکھنا چاہتا، اور حقیقت بول رہے کہیں بھی لگتے نہیں ہو ہمارے کو، تو کریم بھائی تھے تو کیا، نہیں ہے تو کیا، اللہ کے کرم سے بہت آئے، بولے نا بہت آئے گئے، دیکھی سیاست میں برداشت کرنے کا مادہ رکھنا پڑتا ہے، جوش کھونا نہیں پڑتا، جوش میں کام لینا نہیں پڑتا، جب تک تم ہوش میں کام کرو گے تو اچھے ڈھنگ سے کام شہر کے چلتے رہتے ہیں، عوام کے بھی چلتے رہتے ہیں، کاروبار بھی چلتے رہتا ہے، ابھی جو ہے نا فارم ہاؤس ہے وہ بازو میں بھی احمد عجیب کی جگہ بیٹری والے کی وہ بھی ہڑپ کر لی،
بیس گھنٹہ اور یہ زیادہ گیری کرتے کس کی بھی آنکھ پہ جاتے لوگ ڈر جاتے ہیں. اب میں تو بولتا ہوں کہ اوریجنل دادا بیٹا ہم ہی لوگ ہے مجھے لوگ ہے. اب میں نے بولا نا آپ خلیل بھائی چلے گئے ہم سب بھول گئے لیکن دادا گیری اب مت کروا رہا ہوں ان کے ساتھ غریب کے ساتھ ہم کو برداشت کیا نہ کبھی ہوا نہ کرے ایسے میں نے بتلایا آپ کو کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں. ڈرنا انسان جس سے بنداز ہے وہ بھی انسان تم بھی انسان زبان ان کو بھی ہے زبان اپنے کو بھی ہے ہاتھ اپنے کو بھی ہے. کبھی کسی پہ اگر ہاتھ ڈالے نا تو ویسے جواب دے بچی آپ کو ڈرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے ان سے. بولے کام دیکھنے آ رہے بے وقوف میرے ریاض علی نے بولا تیرے باپ کے کام دیکھ ریاض احمد صاحب نے کیا فزیکل آپ رکھے تھے کیا رکھے تھے ہاں مشہور تھے اس زمانے میں ہمارے محمد حنیف مرحوم کونسلر قلعے میں رہتے تھے ان کے خلاف پورے مالیگاؤں شہر کے اندر مہم چلائی. ہاں محمد حنی بھی بولا تھا محمد حنی بھول پہنے بولتے تھے ان کو. تو بولنے کا مطلب اب یہ سبھی نگر کی اسکول کی بات نکلی مولانا طاہر اسکول لیکن ہمارے اسماعیل بھائی ناندیڑ کے نام سے مشہور ہو گئے میں پریسیڈنٹ تھا اور اسماعیل بھائی بھی سینئر کارپوریٹر تھے نگر ارے وہ نگر سیوک تھے ہم ٹھہراؤ کرتے تھے گورنمنٹ کو بھیجتے تھے کلیکٹر نگر کلیکٹر آفس کو بھیجتے تھے اور وہاں سے پیسہ لا لا کر کے یہ پرائمری اسکول جب بنی تھی ہمارے ایسے تو زمینوں پہ کام شادی ہال بھی اللہ کے کرم سے شیخ رشید کے دور میں نگر ادھیکش بننے کے بعد اس کی شروعات مالیگاؤں شہر کے اندر ہوئی ہے جماعت کا وہ جماعت کا وہ جماعت کا وہ جماعت کا حقیقت ہوتا ہے. ہاں انصار جماعت خانہ اپنے لوگوں کا خود کا ہے ایسے قریش برادری کا ہے خود کا میمن جماعت کا ہے خود کا لیکن کیونکہ بہت سارے ہمارے جھوپڑ پٹی کے لوگ کمزور تھے نہیں بنا سکتے تھے اس لیے ہم نے وہ تھیوری استعمال کری تھی اور آج پورے شہر کے اندر اللہ کے کرم سے ہر جگہ ابھی دیکھتے ہیں جمر کالونی پیچھے جو کالونی بنی ہوئی ہے شادی ہال تھا نا وہاں سب ٹوٹ گیا تھا. عمران نے ہمارے وہاں اے سی ہال شادی کا بنا دیا اے سی ہال شادی کا اے سی ہال کارپوریشن لیکن ہمارا وہ کام دیا ہے کہ ہم لوگ بھاڑا کھاتے ہیں میونسپلٹی کے تھاپے میں رہتا جا بھیا بہت ہی بار ہے نا اور لے پرجا شادی کرو. یہاں تو عجیب ہی بات ہے ساری پوچھ لوگوں کی بہت پورے شہر میں دیکھ رہا ہوں بہت ساری جگہ اور اسی لیے میں کارپوریشن میں سے جو بولے تو چھاتی ٹھوکے کہ بیٹا پھگٹ نہیں بھاڑا بنتا ہوں میں ایسا بولا سر بات ہے ہر سال کا نیل بھاڑا رہتا ہوں حجاز بولی کا آپ کی تو کارپوریشن کا میئر نہیں آپ دماغ سے نکال دے رہے میں بھاڑے کری ہوں وہاں لیکن قانون سے ایگریمنٹ ہے میرا اسکول کے بھی اور اس کا بھی اور ہر سال کا کرایہ میل رہتا ہے میرا. میں تو خود ہی اتکرمن سے بہت چیڑتا ہوں یہ تو جہاں جاتے ہیں وہاں اتکرمن کر ڈالتے ہیں اور کوئی غریب نے کہیں رکھا چھوٹا موٹا کھوکا دھندے کے لیے بات دادا گیری کو اٹھا جاتے ہو کہ میرے والے ارے کہ تیرے باپ کے خریدے کا والے ہے ارے ان کا رہنے والوں کا والے جمعہ جمعہ آٹھ دن وہ ادھر آیا نہیں لگا لیا دکان بہت دکھتے رہتا ہوں لیکن جوانوں کو ڈر لگتی کیا اس سے کام کرو اور نہیں تو پولیس جیسے تو کھلا ہے پیچھے تو ہے ادھر آزاد نگر ادھر پوار بڑی ایک طرف قلعہ ان سے ڈر بہت ڈرتے ہیں پولیس سے کمپلین ہوئی
فرش سے پہنچ جاتے ایک کمر میں اس کے اندر. ایسی سب کے ہاتھ دھیان سے کیا ہوگا. بہرحال ٹھیک ہے, دس بج گئے, بج گئے کیا آگے. ہاں ویسے بھی قانون, میں تو قانون میں بولتا, آصف بھائی بھی بولا ذرا قانون میں رہ کے سبھا چلایا. صحیح بات ہے. بہرحال ٹھیک ہے, مجھے آپ لوگ تمام لوگ بیٹھو ذرا. اس تاجیتی جلسے کے اندر سات پہ سیاسی جلسہ دونوں ہو گئے. خلیل بھائی کی یادیں بھی نکلی, شاہد صاحب نے ماشاء اللہ ان کے تعلق سے اچھی نظم بھی پڑھی. اور دیکھو جب ان کا نام لے رہے تھے میں صبر کر رہا تھا, اور یہی چیز صبر کرنا چاہیے تھا ہر کام کے لیے. یار تو ایک دن ہے, آپ لوگ اتنی محبت بتاتے ہو پورے شہر سے, آپ لوگ اتنی تعداد میں آئے. میں راشٹروادی کانگریس پارٹی کا ذمہ دار ہونے کے ناطے راشٹروادی کانگریس کے ادھیکش کی طرف سے, اب سرکار چلے گی اس کا مطلب گھبرانے کی ضرورت نہیں, بالکل گھبرانا نہیں. یہ بی جے پی کے اندر سینا کے لوگ میرے ساتھ سب کام کر رہے ہیں, لوگ فڈنویس بھی میرے ساتھ کام کرتا تھا, ہاؤس کے اندر ہم ساتھ میں تھے, ایسے کئی لوگ ہیں. لیکن وہ طریقہ ہونا چاہیے, بول رہا کلاکاری فنڈ کیسے لا دیا, وہ لائیے کام برابر کریں گے. بہرحال سپتاہ آتی ہے جاتی ہے, ہے نا, بدلتے رہتا ہے. کسی کے ہمیشہ کے لیے کرسی چپک کے رہنے والی چیز نہیں ہے. بہرحال ادھو ٹھاکرے اچھے اچھے سی ایم تھے, حقیقت میں اچھا انسان, میں قریب سے دیکھا ہوں, اتنا شریف کہ جس کی کوئی بات نہیں, حقیقت بول. خالی وہ نام کے والد کے نام سے پتا جی کے نام سے ایسا تھا, لیکن وہ ایسے انسان ہے نہیں, اچھے انسان ہے. بہرحال پارٹی انہوں نے بنائی تھی, ان کے کچھ لوگوں نے دھوکہ دے دیا, اس کے لیے ان کو کرسی چھوڑنا پڑی. آگے پھر دن آئے گئے آپ کے بھی ہمارے بھی, اور ان کے تو ہمیشہ رہنے والے ہیں, جس کے دو بھائی غریب آ گئے, ان کے دھندے پورے دیر کو سفر ہی لے کے رکھے, کبھی بہار جا کبھی کلکتہ جائے گجرات میں جا رہے ہیں. بہار کے چار پانچ آئے تھے, چار بھاگ گئے بہار کے, آر جے ڈی میں نا, آر جے ڈی میں, آر جے ڈی میں چلے گئے لالو بندہ. تو دیکھو, اور پہلی بات تو دونوں بھی جب گلی میں جاتے نا بادشاہ کو بھگت نہیں کرتے بادشاہ, نہیں بھائی نہیں نہیں نہیں, ارے بولے چن کر تو آئیں گے بھگت بادشاہ کر گیا, ایک لگے گا ایک, ففٹی لگے گا ففٹی, ایسے وہ اور خوب برگ لگا کے بھاشن کر کے چلے جاتے. ہندو بھائی ناراض ہو جاتے ہیں کہ بھائی یہ دیش ہمارا بھی ہے, ہندوؤں کا بھی ہے, ہم کو یہ رہنا ہے ہمیشہ. ہاں ایک بات جاتے ہیں, ماننیہ سپریم کورٹ نے آج بہت اچھا فیصلہ دیا, مکل شرما جو ہے وہ جہاں جہاں اس پہ گناہ داخل ہو اس نے اپیل کی تھی کورٹ کے اندر, پٹیشن داخل کری تھی کہ دلی کے اندر تمام کیس ایک جگہ کر کے کیس چلایا جائے. لیکن ماشاءاللہ سپریم کورٹ کو مبارکباد دیتا ہوں میں کہ صحیح بات ہے, ہم کو کورٹ کے اوپر بھروسہ رکھنا چاہیے. آج کورٹ نے جو ڈیسیزن دیا, جو فیصلہ سنایا کہ جتنی واردات دیش بھر کے اندر ہوئی ہے اس کی ذمہ دار مکل شرما ہے, کہ جو ہمارے اللہ کے رسول کے خلاف جو اس نے بولی تھی, مذمت کرتا وہ عورت کی میں. بہرحال اسی لیے آئین پہ قانون پہ بھروسہ رکھنا چاہیے, ٹھیک ہے. بی جے پی کتنے دن تھوڑے دن دماغی مار دی ادھر سے آواز آ رہی, ارے جو کانگریس پارٹی 60 سال اگر راج کر کے خود بے دخل ہو گئی سرکار سے, تو یہ تو 8 ہی سال کے ابھی, یہ تھوڑی 60 سال تک راج کر سکتے, پورے دیش کو کھوکھلا کر دیں گے اور پھر جھولی لیں گے. میں تو فقیر ہوں, چلے جاؤ گا پھر اتراکھنڈ کی اوپر کے اندر کہیں بھی جا کے بیٹھوں گا, یا
تو بہرحال پھر ایک مرتبہ آپ تمام لوگ کے شکریہ کے ساتھ اپنی بات یہی ختم کرتا ہوں. شکریہ. جے ہند. جے مہاراشٹر. السلام علیکم.